پروگرام ادب ادیب میں ہم آپ کی ملاقات کرواتے ہیں مختلف شخصیات سے جن میں ادیب ہوتے ہیں اور شعرا ہوتے ہیں. ان سے آپ ان کا کلام سنتے ہیں, ان کی شاعری سنتے ہیں اور ان سے ہم گفتگو کرتے ہیں, وہ سوال کرتے ہیں جن کے جواب آپ جاننا چاہتے ہیں. کسی نظر کے اشارے مجھے بلاتے ہیں مگر کنارے کنارے مجھے بلاتے ہیں. کیا سوچ کی لوح پہ الفاظ لیے میرے ہاتھوں قلم ایجاد ہوا, مختلف ناموں کو یکجائی ملی. واہ, لفظ تو میں سے ہم ایجاد ہوا. کیا کہنے, مقابل دشمنوں کے سر اٹھانا بھول جاتے ہیں جو تیرے سامنے سر کو جھکانا بھول جاتے ہیں. کبھی لکھوں جو دوبارہ اگر قسمت کا افسانہ, بہت کچھ میں بدل ڈالوں. ادب سے جڑے رہیں اور ادیبوں کی حوصلہ افزائی کرتے رہیں. یہ اور بات کھٹکتا ہوں کچھ نگاہوں میں, مگر نہ میں تو فقط اپنا کام کرتا ہوں.